सब्सक्राइब करें हमारे चैनल ऑनलाइन इस्लामिक क्लासेस उर्दू को उर्दू वीडियोस के लिए और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल ऑनलाइन इस्लामिक क्लासेस इंग्लिश को इंग्लिश वीडियोस के लिए और साथ में घंटी को दबाना ना भूलिएगा ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो इस चैनल के ऊपर आए तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप आसानी के साथ वो वीडियो देख सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हाफिज़ बिलाल अहमद है और आप देख रहे हैं नूरानी कायदा की असबाक। इंशाअल्लाह आज की इस क्लास के अंदर हम पढ़ेंगे कि हुरूफ मद्दा के बाद शद वाला जब हर्फ आता है तो किस तरीके से उसको पढ़ा जाएगा। तो इंशाअल्लाह आज की इस क्लास के अंदर हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे। आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दाद अलिफ लाम। तो यहाँ पर आप देखें कि दाद के ऊपर ज़बर है, उसके बाद अलिफ है। अलिफ क्योंकि मद्दा है, यानी कि अलिफ से पहले ज़बर जब आती है तो अलिफ मद्दा होता है। और यहाँ पर हुरूफ मद्दा यानी अलिफ मद्दा है तो अलिफ मद्दा के बाद अगले हर्फ के ऊपर शद आ गई है। तो इस बारे में हमने आज पढ़ना है कि जब हुरूफ मद्दा के बाद अगला हर्फ शद वाला होगा तो किस तरीके से वहाँ पर मद भी की जाएगी और आगे वाले हर्फ के साथ उसको मिलाकर पढ़ा जाएगा। तो जब हम जोड़ करके पढ़ते हैं, हिज्जे करते हैं, तो उसमें हुरूफ पहले पढ़े जाते हैं। तो हुरूफ हम पढ़ेंगे दाद अलिफ लाम। तो लाम को भी दाद और अलिफ के साथ मिलाएंगे क्योंकि लाम के ऊपर शद है। तो इस वजह से पढ़ेंगे, पहले हुरूफ पढ़ेंगे तो होगा दाद अलिफ लाम। लाम तक आपने पढ़ना है। उसके बाद हमने मद साइन का नाम लेना है, मद, और आखिर में हमने ज़बर पढ़नी है। तो ये हिज्जे का तरीका है। इंशाअल्लाह हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो आपको साथ समझ आ जाएगी। तो पढ़ते हैं दाद अलिफ लाम मद ज़बर दाल। तो पहले लंबा करेंगे, उसके बाद मिलाना है। और आगे है लाम दो ज़बर लन दालन दालन। ठीक है, तो इसी तरीके से आगे वाले पढ़ेंगे। दाल अलिफ बा मद ज़बर दाब। बा ज़बर बा दाबा। ता दो ज़ेर तीन दाबतिन दाबतिन। हा अलिफ जीम मद ज़बर हाज। जीम ज़बर जा हाजा। काफ ज़बर का हाजा का हाजा का। क्योंकि जो शद वाला हर्फ होता है वहाँ पर हमने सख्ती के साथ पढ़ना है और थोड़ा सा रुकना है, यानी कि रुक कर वो हर्फ अदा होगा। तो पढ़ेंगे हाजा का। उसके बाद है हा अलिफ जीम मद ज़बर हाज। जीम वाव पेश जू। तो ये वाव मद्दा है, वाव के ऊपर जज़म है और उससे पहले पेश है। तो इससे पहले यहाँ पर अलिफ मद्दा था और अलिफ मद्दा के बाद शद वाला हर्फ आया और फिर वहाँ पर भी आगे वाव मद्दा आ गई। तो पढ़ेंगे हाजू। काफ ज़बर का हाजू का। तो जब आप हिज्जे करते हैं तो उसी वक्त आपने ये चीज़
نوٹ کرنی ہے کہ کہاں پر میں نے لمبا کرنا ہے. تو یہ چیزیں آپ نے ہجے کے دوران کوشش کرنی ہے کہ یاد ہو جائیں آپ کو، تاکہ بعد میں آسانی کے ساتھ وہ والا لفظ آپ پڑھ سکیں. آگے چلتے ہیں. لام زبر لا، ضاد الف لام مد زبر ضال، لضال. لام واو پیش لو، واو مدہ ہے، لضالو. نون زبر نا، لضالون، لضالون. واو زبر وا، لام ضاد زبر لض. تو لام کو ڈائریکٹ ضاد کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ ضاد کے اوپر شد کا سائن ہے. کیونکہ اس سے پہلے اگر دیکھیں تو لام بھی ہے، الف بھی ہے اور 2 دفعہ الف ہے. تو لام کو ان الف اور اس الف اور پھر آگے لام کے ساتھ نہیں ملا رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ والے جو حروف ہیں یہ سائلنٹ ہیں، ان کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے، اور آگے ضاد کے اوپر شد ہے. تو شد کا جو مطلب ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو پیچھے والے حرف کے ساتھ ملانا ہے، اور پیچھے والا ایسا حرف ہو کہ جس کے اوپر زبر زیر پیش ہو. تو اگر ہم ضاد سے پیچھے والے حرف کی بات کریں تو یہاں پر لام ہے، تو لام کے اوپر نہ تو زبر ہے نہ زیر نہ پیش. اسی طرح الف ہے، اس کے اوپر بھی کچھ بھی نہیں ہے، اور اس سے پہلے بھی الف ہے، وہاں پر بھی کچھ نہیں ہے، لیکن اس سے پہلے والے حرف کے اوپر زبر ہے. تو اس وجہ سے اس لام کو یہاں ضاد کے ساتھ ملائیں گے. تو پڑھیں گے لام ضاد زبر لض ولض، ضاد الف لام مد زبر ضال، ولضال. لام یا زیر لی، تو یہاں پر یا مدہ ہے، یا کے اوپر جزم ہے، اس سے پہلے زیر ہے. ولضالی. نون زبر نا، ولضالین، ولضالین. حمزہ زبر آ، تا پیش تو، اتو. حا الف جیم مد زبر حاج، اتو حاج. جیم واو نون مد پیش جون، اتحاجون. تو یہاں پر واو مدہ ہے، واو کے اوپر جزم، اس سے پہلے پیش. تو اسی طریقے سے یعنی کہ حروف مدہ کے بعد اگلا حرف جو ہے وہ شد والا ہے. تو اس ورڈ کے اندر 2 مثالیں آ گئی ہیں. پہلے الف مدہ کے بعد جیم شد والا حرف آ گیا تھا، اب واو مدہ کے بعد نون شد والا حرف آ گیا. تو اس کے بعد آگے پڑھیں گے نون یا زیر نی. تو یہ یا مدہ ہے یہاں پر. تو اس ورڈ کے اندر تینوں حروف مدہ آ گئے ہیں، الف بھی ہے، واو بھی ہے اور یا بھی ہے. تو پورا پڑھیں گے اتحاجونی، اتحاجونی. واو زبر وا، لام الف زبر لا، والا. الف مدہ ہے، لمبا کریں گے. تا زبر تا، حا ضاد مد کھڑی زبر حاض، تحاض. ضاد واو پیش دو، واو مدہ ہے، تحاضو. نون زبر نا، تحاضون،
اور ملا کر پڑھیں گے وَلَا تَحَاضُّونَ وَلَا تَحَاضُّونَ واو صاد زبر وس صاد فا مد کھڑی زبر صاف والصاف فا کھڑی زبر فا والصافا تا زیر تی والصافاتی والصافاتی جیم الف مد زبر جا حمزہ زبر آ جا تا صاد زیر تس جا اتس صاد الف خا مد زبر صاخ خا زبر خا صاخ تا پیش تو صاخاتو اور جب رکیں گے تو پڑھیں گے صاخہ ہا بن جائے گا تو پورا ملا کر پڑھتے ہیں جاءت الصاخہ جاءت الصاخہ فا زبر فا حمزہ زیر ای فا ای ذال الف زبر ذا فَإِذَا جیم الف مد زبر جا حمزہ زبر آ جا تا طا زیر تت جا اتت طا الف میم مد زبر طام میم زبر ما طام تا لام پیش تل طامتل کاف با پیش کب را کھڑی زبر را کب را با کے اوپر قلقلہ کریں گے جو کمزور قلقلہ ہوگا اور را کو موٹا پڑھیں گے اور لمبا بھی کریں گے یا سائلنٹ ہے یہاں پر رکیں گے کبرا اب ملا کر پڑھتے ہیں فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى الحمدللہ یہ آج کا سبق تھا. انشاءاللہ یہاں سے اگلی کلاس کے اندر ہم پڑھیں گے. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس کے اندر اگلے سبق کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.